बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मक्का के इर्द गिर्द कई छोटे छोटे कबीले मकीम थे। उन्हीं में से एक कबीला बनु इराश था। एक शख्स जो कि बनु इराश कबीले से ताल्लुक रखता था, उसके पास कोई मुस्तकिल रोजगार ना था और ना ही वो आला दर्जे का कोई ताजिर था। ताहम उस दौर में क्योंकि तिजारत का पेशा खासा अहम हुआ करता था, लिहाजा उसने भी वैसा ही किया। वो अपने पास मौजूद रकम के मुताबिक अपने कबीले से मवेशी खरीदता और मक्का चूँकि बड़े बड़े सरदार वहाँ मौजूद थे तो उन्हें लाकर बेच दिया करता था और अपनी कीमत खरीद से कुछ पैसे इजाफी मुनाफा हासिल कर लेता। ये काम उसका मामूल बन चुका था। वो अक्सर जानवर मक्का के बाजार में लाकर बेचता। किसी बदबख्त उसे ये भी कह रखा था कि नौज बिल्ला, यहाँ पर एक जादूगर है, बस तुम उसके बहकाव से बच कर रहना। उसने नबुवत का दावा किया है। अब उस ताजिर के लिए ये जगह नहीं थी, इसलिए उस बताने वाले शख्स का यकीन कर लिया और मजीद कोई सवाल ना किया। एक दिन वो ताजिर अपने हमरा 2 बेहतरीन ऊंट फरोख्त के लिए लाया, लेकिन उसकी बदकिस्मती कि उस दिन उससे वो ऊंट अबू जहल ने खरीद लिए और जब कीमत अदा करने की बारी आई तो कहने लगा, कल मेरे घर आकर पैसे वसूल कर लेना। ताजिर ने कहा, मैं आपका घर कहाँ तलाश करूँगा। अबू जहल ने उसे अपने घर का रास्ता समझा दिया। खैर वो बेचारा मरता क्या ना करता। अबू जहल की जालमाना सरदारी का कुछ इल्म तो था ही, इसलिए उसने ज्यादा जोर नहीं दिया और अगले रोज कीमत लेने पर राजी हो गया। मक्का में उस ताजिर का कोई ना था, न कोई घर न ठिकाना। रात उसने गलियों में गुजार दी। अगली सुबह वो अबू जहल के घर पहुंचा। दरवाजे पे दस्तक थी। अबू जहल बाहर आया। उसे देखकर उस शख्स ने अपनी कीमत का तकाजा किया तो कहने लगा, अभी मेरे पास पैसे नहीं है, तुम कल आ जाना। वो ताजिर बहुत मायूस होकर आ गया। अगले रोज भी ऐसा ही हुआ। खैर 3 दिनों तक अबू जहल के दरवाजे पे जाता रहा, लेकिन अबू जहल ने उसकी कीमत अदा नहीं की। इसी तरह 3 दिन गुजर गए। चौथे रोज वो अबू जहल के दरवाजे पर गया और बात को जरा जोर देकर कहा, जनाब मैं 3 दिन से भूखा हूँ और गलियों में रात बसर कर रहा हूँ। मैं यहाँ पर बेगाना हूँ, मेरा यहाँ अपना कोई नहीं है, मेरे पास वापसी का जरिया भी नहीं है। मेहरबानी फरमाइए और मेरे जानवरों की कीमत दे दें। अबू जहल जो था ही बेईमान, दिल की बात जबान पर ले आया। कहने लगा, चल दफा हो जा यहाँ से, मैं तुम्हें तुम्हारे पैसे नहीं दूंगा, जिससे मिले मिल लेना। वो ताजिर तो जैसे हवास फाख्ता हो गया और भूखे पेट के साथ उसकी मेहनत के पैसों की अदायगी से उसको कोरा जवाब मिल गया। उसके समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। आसपास के लोगों से पूछने लगा, मुझे बता दो कि मक्का के सरदार कहाँ मिलेंगे ताकि मैं उनसे शिकायत करूं, शायद वो मेरी मदद करें और मौजूद होंगे। वो पूछता पूछता खाना काबा के पास आ गया। वो ताजिर कहता है कि मैं हरम शरीफ में दाखिल हुआ तो देखा कि एक टोली में अबू सुफियान, उतबा, शिबा और दीगर सरदार बैठे हैं। मैं उनके पास गया और कहने लगा, मुझे आप लोगों की मदद की जरूरत है। मैं परदेसी हूँ, यहाँ जानवर फरोख्त करने आया था, लेकिन एक शख्स ने मुझसे जानवर तो ले लिए मगर अब मेरे पैसे नहीं देता। उतबा ने गरज कर कहा, कौन है जो तुम्हारे पैसे नहीं देता? मुझे बताओ, मैं उसे देखता हूँ। ताजिर कहता है कि मैंने कहा अब कि उसका नाम अबू जहल है। वो सब खामोश हो गए। उसकी गर्दनें झुक गईं और कहने लगे कि तुम बहुत बुरे आदमी के यहाँ पहुँच गए हो, हम कुछ भी नहीं कर सकते क्योंकि वो हमसे भी ज्यादा ताकतवर सरदार है। ये सुनकर मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई। मैं कांपने लगा कि अब मैं क्या करूं, मेरे पास तो अब कुछ भी नहीं है। अब वो ताजिर कहता है कि उतबा ने मजाक किया और कहा कि वो जो काबे के साथ टेक लगाए बैठा है उसके पास जाओ, वो तेरा मसला हल करवा सकता है। लेकिन ये कहते ही वो सब सरदाराने हंसने लगे। ताजिर कहता है कि मैं हैरान हुआ कि मुझे उनके पास जाने को भी कहते हैं और मेरा मजाक भी करते हैं। मैं करूं तो क्या करूं, लेकिन डूबते को तिनके का सहारा। अब वो ताजिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब चल पड़ा। वो आपको नहीं पहचानता था,
لہٰذا اس نے آپ کو وظائف پڑھتے دیکھا تو ایک طرف بیٹھ گیا، یہ سوچ کر کہ جب آپ فارغ ہوں گے تو وہ عرض کرے گا، مگر سبحان اللہ، شان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے جیسے ہی وہ آدمی پیچھے آ کر بیٹھا، آپ نے اپنا رخ اس کی طرف پلٹ لیا اور صرف 2 باتیں کہیں۔ فرمایا، پردیسی لگتے ہو اور پریشان معلوم ہوتے ہو۔ وہ تاجر کہتا ہے کہ مجھے ایسا لگا کہ جیسے مجھے میری بچھڑی ماں مل گئی ہو، ان کی شفقت اور پیار کو دیکھ کر میری آنکھوں سے آنسو کی لڑیاں بہہ نکلی۔ جیسے ہی میری آنکھوں سے آنسو نکلے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ میرا نام پوچھا اور کام، بلکہ میرے کندھے پر تھپکی دی اور فرمایا، فکر نہ کر، تو جیسے کہے گا تیرا کام ہو جائے گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا بازو تھاما اور مجھے گھر لے آئے، ایک ٹوٹی چٹائی پر مجھے بٹھا دیا اور میرے لیے اپنے مبارک ہاتھوں سے ایک پیالے میں کھجور اور دودھ پیش کیا۔ میں 3 دن کا بھوکا تھا، میں نے پیٹ بھر کر کھانا کھایا۔ جب کھا چکا تو مجھ سے فرمانے لگے، اب مجھے بتاؤ تمہارا مسئلہ کیا ہے؟ میں نے سارا ماجرا بیان کر ڈالا۔ وہ فرمانے لگے، فکر مت کر، وہ خود تمہارے پیسے دے گا۔ مجھے اپنے ہمراہ لے آئے اور ابو جہل کے دروازے پر پہنچے، دستک دی، دروازہ کھلا، سامنے ابو جہل تھا۔ اسی لمحے میں نے اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی جھکی ہوئی نظروں کو اٹھتے ہوئے دیکھا۔ ابو جہل سامنے کھڑا تھا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بس ایک جملہ ادا کیا، مگر اس جملے میں کیا طاقت تھی کہ ابو جہل لرز گیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو جہل، تیرا کیا خیال ہے کہ پیسے دبانے والے اور لوگوں کو ستانے والے بڑے سردار ہوتے ہیں؟ غریبوں کا خون چوس کر سردار بنے گا؟ نہ، جلدی اس کے پیسے لوٹاؤ۔ ابو جہل کی ٹانکیں کانپنے لگی اور کہنے لگا، جی میں ابھی اس کے پیسے دیتا ہوں۔ اس کے اونٹوں کی قیمت ابو جہل نے ادا کی اور یہ واقعہ اس تاجر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کا سبب بنا، جس کو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں غلط بیانی کر کے بد سن کر دیا گیا تھا۔ تاجر کو اس کے پیسے مل گئے۔ جب وہ جانے لگا تو اس نے پوچھا، اے مہربان انسان، آپ کون ہیں اور آپ کا نام کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چھوڑیے جناب، آپ کا کام ہو گیا، آپ جائیے۔ وہ تاجر کہتا ہے کہ میں جیسے ہی پلٹا، مجھے راستے میں مکے کا وہی آدمی ملا جس نے مجھے بتایا تھا کہ مکہ میں ایک جادوگر رہتا ہے۔ اس نے میرا ہاتھ پکڑا اور کہا، ارے بھائی، تم اس جادوگر کے پاس کیسے پھنس گئے ہو؟ یہ تو وہی جادوگر ہے جو اپنے آپ کو نبی مانتا ہے۔ تاجر کہتا ہے کہ میں نے اس آدمی کا ہاتھ جھٹ کر کہا، ارے بدبخت، میں نے دنیا دیکھی ہے مگر میں نے آج تک ان جیسا نہیں دیکھا۔ اس کے بعد تاجر پلٹ کر حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے جاتا ہے، ان کے پاؤں سے لپٹ جاتا ہے اور کہتا ہے، میں اقرار کرتا ہوں کہ آپ اللہ کے سچے رسول اور نبی ہیں، مجھے بھی اپنے دین میں شامل کر لیجئے۔ اس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کو کلمہ پڑھاتے ہیں اور وہ مسلمان ہو جاتا ہے۔ اس واقعے میں ہم سب کے لیے بہت بڑا سبق موجود ہے، وہ یہ ہے کہ کیا وہ آدمی اپنے پیسے کے ملنے کی وجہ سے مسلمان ہوا؟ نہیں، بلکہ اس کے پیسے مل چکے تھے، وہ جانے والا تھا، لیکن جس چیز نے اس کے دل پر اثر کیا وہ تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلیٰ اخلاق، آپ کا اعلیٰ کردار اور آپ کی بے پناہ شفقت۔ یہی وہ چیز تھی جس نے اس کے دل کو پگھلایا اور اس نے اسلام قبول کر لیا۔ تاریخ اسلام پر اگر نظر دوڑائیں تو کسی بھی آدمی پر زبردستی نہیں کی گئی، کسی کو بھی زبردستی مسلمان نہیں کیا گیا، بلکہ جتنے لوگ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے، جتنے لوگوں نے اسلام قبول کیا، اور ان کے پیچھے وجہ صرف ایک تھی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلیٰ اخلاق۔ اس لیے قرآن پاک میں ارشاد ہے کہ ہم نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اخلاق کے اعلیٰ مرتبے پر فائز کیا ہے۔ نماز، روزہ، حج اور تمام نیکیاں اپنی جگہ، لیکن جس انسان کے اندر اخلاق نہ ہو اس کے لیے ساری نیکیاں کوئی معنی نہیں رکھتی۔ اس لیے اپنے اخلاق کو بلند کیجیے، یہی وہ چیز ہے جو آپ کو لوگوں سے ممتاز کرتی ہے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ حسسني بالأمان وتعلقت بي، اللهم صل